الباب الثالث في التقديم والتأخير. من المعلوم أنه لا يمكن النطق بأجزاء الكلام دفعة واحدة، بل لا بد من تقديم بعض الأجزاء وتأخير البعض، وليس شيء منها في نفسه أولى بالتقدم من الآخر لاشتراك جميع الألفاظ من حيث هي ألفاظ في درجة الاعتبار. یہ تیسرا باب ہے بھائی تقدیم اور تاخیر کے بیان میں، کس کے بیان میں؟ تقدیم اور تاخیر کے بیان میں. پہلا باب آپ نے پڑھا خبر اور انشاء کے بیان میں تھا، دوسرا باب ذکر اور حذف کے نکات بیان ہوئے تھے اس کے اندر، اور یہ تیسرے باب میں اب تقدیم و تاخیر کو بیان کریں گے بھائی، تقدیم اور تاخیر کو. اور یہ علم المعانی آپ پڑھ رہے ہیں، آپ نے پڑھا تھا کہ اس میں آٹھ ابواب آئیں گے بھائی، تو یہ تیسرا باب آج ہم شروع کر رہے ہیں، اس میں تقدیم اور تاخیر بیان کر رہے ہیں. بھائی دیکھیے، ہم جب بھی کلام کرتے ہیں ہمارا کلام لفظوں سے مرکب ہوتا ہے. مثلا میں کہتا ہوں زید قائم، اب زید قائم میں زید بھی ایک لفظ ہے اور اسی طرح قائم بھی ایک لفظ ہے، اور یہ بات تو ظاہر ہے سب کو علم ہے کہ تمام الفاظ کو اکٹھا زبان سے ادا نہیں کیا جا سکتا. جب میں نے آپ کو قیام زید کی خبر دینی ہے تو ضروری ہوگا کہ میں ایک لفظ کو مجھے مقدم کرنا پڑے گا اور دوسرے کو مؤخر کرنا پڑے گا. اگرچہ یہاں بعض اوقات تو کلام میں بہت سے الفاظ ہوتے ہیں، اب یہاں صرف دو لفظ ہیں زید اور قائم، لیکن میں دونوں پر اکٹھا ایک ہی آن میں ایک ہی لمحے میں بے بیک وقت دونوں پر میں تلفظ کر ہی نہیں سکتا. ایک وقت میں تو ایک ہی لفظ پر تلفظ ہو سکتا ہے اور پھر اس کے بعد ہی دوسرے لفظ پر تلفظ ہو سکتا ہے. تو جب ایک ہی آن کے اندر ایک ہی وقت کے اندر لفظوں پر اکٹھا تکلم نہیں ہو سکتا، ان کو زبان سے ادا نہیں کیا جا سکتا، تو لازمی بات ہے کسی لفظ کو مقدم کرنا پڑے گا اور کسی لفظ کو مؤخر کرنا پڑے گا. بھائی مؤخر کرنا پڑے گا. اب جس لفظ کو آپ مقدم کر رہے ہیں اس کے لیے کوئی داعی چاہیے، کس وجہ سے آپ نے اس لفظ کو مقدم کیا، اور دوسرے لفظ کو آپ مؤخر کر رہے ہیں تو اس کے لیے داعی چاہیے، کس وجہ سے آپ نے اس کو مؤخر کیا. بات سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ لہذا ایک لفظ کو مقدم کرنا پڑے گا اور باقی کو مؤخر کرنا پڑے گا، لیکن جس کو مقدم کر رہے ہیں اس کے لیے کوئی نقطہ چاہیے، کوئی وہاں نقطہ ہو، کوئی داعی ہو جو اس بات کی طرف دعوت دے کہ اس لفظ کو مقدم ہونا چاہیے، ورنہ دیکھنے میں تو سارے لفظ ہی ہیں بھائی. زید قائم، زید بھی لفظ، قائم بھی لفظ ہے بھائی، تو یہ زید ان کو مقدم کیوں کیا اور یہ قائم ان کو مؤخر کیوں کیا، اس کے لیے کوئی داعی ہونا چاہیے، بغیر داعی کے نہیں، ورنہ تو سارے کیا ہیں لفظ آپس میں برابر ہیں بھائی. لفظ ہونے زید ان بھی کیا ہے ایک لفظ ہے، قائم ان بھی کیا ہے ایک لفظ، تو بھائی آپ نے زید ان کو مقدم کیوں کیا، کوئی نقطہ چاہیے، بغیر نقطے کے نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو دیکھیے یہی بات بیان کر رہے ہیں بھائی، کہتے ہیں الباب الثالث فی التقدیم والتاخیر، یہ تیسرا باب ہے تقدیم اور تاخیر کے بیان میں. من المعلوم، یہ معلوم باتوں میں سے ہے کہ انہ لا یمکن النطق، کہ ممکن نہیں ہے تکلم کرنا، نطق کا معنی ہے تکلم کرنا بولنا، یہ معلوم باتوں میں سے ہے کہ ممکن نہیں ہے بولنا بی اجزاء الکلامی، کلام کے اجزاء کو دفعتا واحدا ایک ہی مرتبہ میں. کیا بتلا رہے ہیں یہ؟ کہ یہ معلوم باتوں میں سے ہے کہ کلام کے اجزاء پر ایک ہی مرتبہ میں تکلم کرنا ممکن نہیں، ان سب کو ہم ایک ہی وقت میں زبان سے ادا نہیں کر سکتے، یہ معلوم اور ظاہر سی بات ہے. بل لابد من تقدیم بعض الاجزاء وتاخیر البعض، بلکہ ضروری ہے بعض اجزاء کلام کو مقدم کرنا اور بعض اجزاء کو مؤخر کرنا، پھر ہی تکلم ہو سکے گا کہ بعض کو آپ مقدم کر دیں اور بعض کو مؤخر کر دیں.
وَلَيْسَ شَيْءٌ مِّنْهَا فِي نَفْسِهِ اَوْلَى بِالتَّقَدُّمِ مِنَ الْآخَرِ. اولا، اولا کا کیا معنی ہوتا ہے؟ زیادہ لائق. اولا بالتقدم، مقدم ہونے کے زیادہ لائق. عبارت پر نظر ہے بھائی، اولا بالتقدم کا کیا معنی؟ مقدم ہونے کے زیادہ لائق. تو دیکھیے ترجمہ، وَلَيْسَ شَيْءٌ مِّنْهَا فی نفسہ، اور ان میں سے کوئی بھی چیز اپنی ذات کے اعتبار سے اولا بالتقدم یعنی مقدم ہونے کے زیادہ لائق نہیں ہے، من الآخری دوسرے کے مقابلے میں. بھئی آپ کلام کرنے لگیں، آپ کا کلام کس سے مرکب ہے؟ الفاظ سے. اس میں کئی الفاظ آئیں گے. اب ان میں اگر آپ دیکھیں تو ہر ایک لفظ ہے کوئی بھی دوسرے پر سے زیادہ مقدم ہونے کے لائق نہیں. زیدن بھی لفظ، قائمن بھی کیا ہے؟ لفظ. تو جب دونوں لفظ ہیں تو لفظ ہونے کی حیثیت سے تو دونوں برابر ہیں. کسی ایک کو بھی مقدم کیا جائے اور دوسرے کو مؤخر، ایک کو ترجیح دیتے ہوئے مقدم کیا جائے تو یہ درست نہیں ہے بھائی، کیونکہ یہ بھی لفظ ہے اور قائمن زیدن بھی جیسے لفظ ہے اور قائمن بھی کیا ہے. تو صرف ان کی ذات پر اگر نظر کی جائے تو ان کی ذات کے اعتبار سے کوئی ایک بھی زیادہ لائق نہیں ہے کہ اس کو دوسرے پر کیا کر دیا جائے، مقدم کر دیا جائے بھائی. تو کہتے ہیں وَلَيْسَ شَيْءٌ مِّنْهَا، اور ان میں سے کوئی چیز بھی نہیں ہے، فی نفسی اپنی ذات کے اعتبار سے، اولا بالتقدم مقدم ہونے کے زیادہ لائق، من الآخری دوسرے کے مقابلے میں، لِاشْتِرَاكِ جَمِيعِ الْأَلْفَاظِ مِنْ حَيْثُ هِيَ أَلْفَاظٌ فِي دَرَجَةِ الْاِعْتِبَارِ، بوجہ شریک ہونے تمام الفاظ کے. اس وجہ سے کہ تمام الفاظ کیا ہیں؟ شریک ہے. کس چیز میں شریک ہیں بھائی؟ کہتے ہیں من حیث ہی الفاظ، اس حیثیت سے کہ یہ کیا ہے؟ الفاظ ہے. ساری اس بات میں تو سب شریک ہیں، زیدن بھی لفظ، قائمن بھی لفظ، تو لفظ ہونے میں تو سب شریک ہیں. من حیث، اس حیثیت سے، ہی الفاظ، یہ الفاظ ہیں، فی درجتی لاعتبار، کس میں؟ درجہ اعتبار. آپ نے صرف کس چیز کا اعتبار کیا؟ صرف لفظ ہونے کا، باقی چیزوں کو نہیں دیکھنا. ابھی صرف کس چیز کا اعتبار کر رہے ہیں؟ لفظ ہونے کا اعتبار کر رہے ہیں. بھائی بعد میں ایک کو آپ مبتدا بناتے ہیں، ایک کو خبر بناتے ہیں، یا کوئی اور داعی آ جاتا ہے جس کی وجہ سے آپ مقدم کرتے ہیں، پھر تو آپ نے اور چیزوں کی بھی رعایت رکھ لی. اور چیزوں کی اعتبار ابھی نہیں کرنا، اس سے قطع نظر. درجہ اعتبار صرف کس چیز کا اعتبار کر رہے ہیں آپ؟ لفظ ہونے کا. جیسے پہلا لفظ، دوسرا بھی لفظ، تیسرا آئے گا وہ بھی لفظ، چوتھا آئے گا وہ بھی کیا ہوگا؟ لفظ. تو لفظ ہونے کے اعتبار سے تو سارے برابر ہیں، ان میں سے کوئی ایک بھی دوسرے پر مقدم ہونے کے زیادہ لائق نہیں ہے بھائی، یہ معنی ہے. دیکھیے دوبارہ ترجمہ، وَلَيْسَ شَيْءٌ مِّنْهَا فِي نَفْسِهِ أَوْلَى بِالتَّقَدُّمِ مِنَ الْآخَرِ لِاشْتِرَاكِ جَمِيعِ الْأَلْفَاظِ مِنْ حَيْثُ هِيَ أَلْفَاظٌ فِي دَرَجَةِ الْاِعْتِبَارِ، اور ان میں سے کوئی ایک چیز بھی اپنی ذات کے اعتبار سے وہ مقدم ہونے کے زیادہ لائق نہیں ہے دوسرے کے مقابلے میں، اس وجہ سے کہ شریک ہیں تمام الفاظ، اس حیثیت سے کہ یہ الفاظ ہیں، فی درجتی لاعتبار، کس چیز میں؟ درجۂ اعتبار میں. تو اس میں یہ سارے شریک ہیں، لاشتراک جمیع الالفاظ فی درجت الاعتبار، کہ تمام الفاظ شریک ہیں. کس چیز میں شریک ہے؟ درجہ اعتبار میں. یعنی آپ نے کس چیز کا اعتبار کیا ہے؟ لفظ ہونے کا اعتبار کیا ہے. اس میں تو سارے شریک ہیں، اور نقطوں سے قطع نظر، اور چیزوں سے اس میں سارے الفاظ شریک ہیں. من حیث ہی الفاظ، اس حیثیت سے کہ یہ الفاظ ہیں بھائی. فلا بد من تقدیم ہذا علی ذاک من داع یوجبہ، پس ضروری ہوا، فلا بد، پس ضروری ہے، من تقدیم ہذا، اس لفظ کو مقدم کرنا، یعنی کوئی ایک لفظ جس کو آپ مقدم کر رہے ہیں تو ضروری ہے اس ایک کو مقدم کرنے کے لیے، علی ذاک، اس دوسرے لفظ پر، من داع، کسی ایسے داعی کا ہونا، یوجبہ یثبتہ، جو کیا کرے؟ اس کو ثابت کرے. تو یوجبہ کس معنی میں ہے؟ یثبتہ کے معنی میں ہے. اوجب، یوجبہ، یثبتہ کے معنی میں عبارتوں میں استعمال ہوتا رہتا ہے.
تو کہتے ہیں فلا بد من تقدیم ہذا علی ذاک من داعی یوجبہ، پس ضروری ہوا اس لفظ کو مقدم کرنا علی ذاک اس دوسرے لفظ پر، من داعی یوجبہ کسی ایسے داعی کی وجہ سے جو اس کو ثابت کرے، کس کو ثابت کرے؟ اس تقدیم کو جو اس کے مقدم ہونے کو. بھئی دیکھیے دو لفظ ہیں آپ کے پاس، تو ایک لفظ کو آپ مقدم کر رہے ہیں، تو اس مقدم جس کو آپ کر رہے ہیں اس کے لیے کوئی ایسا داعی ہونا چاہیے جو اس کے مقدم ہونے کو ثابت کرے، ایسا داعی ہو جو آپ کو کیا بتلائے کہ اس لفظ کو کیا ہونا چاہیے، مقدم ہونا چاہیے. بھئی بات سمجھ میں آگئی؟ اور دوسرے کو کیا ہونا چاہیے؟ مؤخر ہونا چاہیے. یہ معنی ہے فلا بد من تقدیم ہذا علی ذاک من داعی یوجبہ، لہذا ضروری ہوا اس لفظ کو مقدم کرنے کے لیے دوسرے لفظ پر کسی ایسے داعی کا ہونا، یوجبہ جو اس کو ثابت کرے. فمن الدواعی تو ان دواعی میں سے، یعنی تقدیم کے دواعی میں سے وہ چیزیں، وہ نکات جو تقدیم کی جن کی وجہ سے کسی لفظ کو مقدم کیا جاتا ہے، اب وہ بیان کرنے لگے. جو آپ کے پاس کل آپ کلام ذکر کرنے لگے وہ کئی الفاظ سے مرکب ہے، اب کسی لفظ کو مقدم کرنا پڑے گا اور باقیوں کو کیا کرنا پڑے گا؟ مؤخر. تو تقدیم کے لیے ہمیشہ کیا چاہیے؟ کوئی داعی چاہیے. اب وہ دواعی مختلف ہیں، کیا کیا دواعی ہو سکتے ہیں جس کی وجہ سے کسی لفظ کو مقدم ذکر کیا جاتا ہے کلام کے اندر، اب وہ ذکر کرنے لگے ہیں. تو کہتے ہیں فمین الدواعی، ان دواعی میں سے، کون سے دواعی میں سے؟ تقدیم کے دواعی میں سے جو ہے، التشویق الی المتاخری، شوق. تشویق کا معنی ہے شوق دلانا، رغبت دلانا. التشویق الی المتاخری، وہ جو متاخر بعد میں آنے والا ہے، جو متاخر ہے اس کی طرف شوق دلانا. پہلے ایک لفظ کو مقدم کر دیا، کیوں مقدم کر دیا؟ جو بعد میں آنے والا لفظ ہے اس کی طرف آپ سننے والے کو رغبت دلا رہے ہیں، شوق دلا رہے ہیں. پہلا لفظ سنتے ہی اس کے دل میں دوسرا لفظ سننے کا شوق پیدا ہو جائے گا. بات سمجھ میں آئی؟ نقطہ سمجھ میں آیا بھائی؟ ایک لفظ کو کیوں مقدم کیا جاتا ہے؟ اس لفظ کو مؤخر بھی کیا جا سکتا تھا، لیکن اس لفظ کو آپ نے مقدم کر دیا. کیوں مقدم کیا؟ تاکہ سننے والے کو آپ شوق دلائیں، وہ خود ہی اس کے دل میں طلب پیدا ہو جائے اگلے آنے والے لفظ کی. اور جب طلب پیدا ہو جائے گی، پہلا لفظ سنتے ہی اس کے دل میں شوق اور طلب پیدا ہوئی، کس چیز کی طلب؟ آگے آنے والے لفظوں کی طلب پیدا ہوئی. تو جب شوق اور طلب کے بعد اگلے لفظ آ جائیں گے تو وہ اس کے ذہن میں اچھی طرح بیٹھ جائیں گے، کیونکہ یہ ظاہر سی بات ہے، بغیر شوق اور بغیر طلب کے جو الفاظ وہ سنے گا، جو بات وہ سنے گا، جو اس کے ذہن میں آئے گی وہ اسی طرح جلدی نکل بھی جائے گی، کیونکہ وہ بغیر شوق اور بغیر طلب کے ہے. لیکن جب شوق اور طلب کے بعد ایک چیز اسے حاصل ہوگی، اب وہ جلدی ذہن سے نہیں نکلے گی. ایک تو ذہن میں اچھی طرح بیٹھ جائے گی اور پھر ذہن سے جلدی نہیں نکلے گی. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ تو بعض اوقات کسی لفظ کو کیا کیا جاتا ہے؟ مقدم کیا جاتا ہے. مقدم کرنے کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ کہ سننے والے کو شوق دلایا جائے. کس چیز کا شوق دلایا جائے؟ جو آگے بعد جو لفظ بعد میں آ رہے ہیں ان کا شوق، یعنی جن کو آپ نے، جن لفظوں کو آپ نے مؤخر کر دیا ہے ان کا اس کے دل میں شوق پیدا کر دیا جائے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ معنی ہے التشویق الی المتاخری، شوق دلانا، الی المتاخری اس لفظ کی طرف جو مؤخر ہے. اذا کان المتقدم مشعرا بغرابت، جس وقت کے متقدم آگے ہونے والا، جس لفظ کو آپ نے کیا کیا ہے؟ آگے کیا ہے، مقدم کیا ہے، جبکہ وہ مقدم لفظ مشعرن، اشعر یشعر کے معنی خبر دینا، اطلاع دینا، جبکہ آگے ہونے والا لفظ جو ہے وہ خبر دے رہا ہو، بغرابت کسی انوکھے پن کی. غرابت کہتے ہیں انوکھا ہونا، عجیب ہونا، جبکہ مقدم ہونے والا لفظ جو ہے وہ انوکھے ہونے کی خبر دے رہا ہو. توجہ ہے سبق کی طرف؟ بعض اوقات کیا کیا جاتا ہے؟ ایک لفظ کو مقدم کیا جاتا ہے. کیوں مقدم کیا جاتا ہے؟ کیونکہ آپ سننے والے کو یعنی مخاطب کو رغبت دلانا چاہتے ہیں بعد والے لفظ کی. اور یہ کس وقت ہوگا؟ اذا کان المتقدم مشعرا بغرابت، جبکہ مقدم ہونے والا لفظ جو ہے وہ خبر دے رہا ہو کسی انوکھی چیز کی،
انوکھا ہونے کی خبر دے رہا ہو. کس چیز کی؟ کہ آگے ایک انوکھی بات آنے والی ہے. یہ کس کے اندر آ گیا؟ جس کو آپ نے مقدم کیا اسی میں کیا آیا کہ آگے ایک انوکھی بات. اسی سے اندازہ ہو گیا, پہلے لفظوں کو سنتے ہی اندازہ ہو گیا کہ آگے کوئی انوکھی بات آنے والی ہے. جب پہلے لفظوں کو سنتے ہی سننے والے کو اندازہ ہو گیا, اس کو پتہ لگ گیا آگے کوئی انوکھی بات آنے والی ہے, تو اب اس کی آنکھیں کھل جائیں گی, کان کھڑے ہو جائیں گے, دماغ متوجہ ہو جائے گا کہ کیا انوکھی چیز آگے آنے والی ہے. اب جب اس کے دل میں طلب ہوئی, شوق پیدا ہو گیا, ذہن متوجہ ہو گیا, اب جب اگلے لفظ آئیں گے وہ خوب اچھی طرح اس کے دل میں بیٹھ جائیں گے, بات اچھی طرح اس کو سمجھ میں آ جائے گی اور دیر تک اس کے ذہن میں رہے گی. نقطہ سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ معنی ہے اذا کان المتقدم مشعرا بغرابت, جبکہ مقدم ہونے والا لفظ خبر دے رہا ہو انوکھا ہونے کی, نحو مثال کے طور پر. دیکھیں مثال سے وضاحت ہوگی بھائی. والذی حارت البریت فیہ, اور وہ چیز کے حیران ہے. حارت البریت بریت مخلوق کو کہتے ہیں بھائی. والذی اور وہ چیز, حارت البریت کہ حیران ہے مخلوق, فی ہی اس کے بارے میں. والذی اب دیکھیے بھائی, انہوں نے کیا کہا, اس نقطے پہ کو بھی ذہن میں رکھنا اور پھر اس مثال پر بھی ہم منطبق کرتے. کیسے؟ نقطہ کیا تھا؟ داعی تقدیم پہلا کیا ذکر کیا, شوق دلانا بعد والے لفظ کی طرف. اور کیسے شوق دلانا؟ کہ جو مقدم لفظ ہوا ہے وہ انوکھا ہونے کی خبر دے رہا ہے. اب جب میں نے کہا والذی حارت البریت فیہ, اور وہ چیز جس کے بارے میں مخلوق, جس کے بارے میں تمام مخلوق حیران ہے, دیکھیے فوراً آپ کی بھی توجہ ہو گئی کہ بھائی آگے کیا بات آنے والی ہے, کیونکہ اس کے اندر ہی بتلا دیا گیا وہ چیز جس کے بارے میں ساری مخلوق حیران ہے. دیکھا, ساری مخلوق حیران ہے. دیکھو معلوم ہوا آگے جو بات آ رہی ہے وہ کوئی انوکھی ہے, جبھی تو سارے حیران ہو رہے ہیں اس کے اندر. بھائی سورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ جو مقدم الفاظ تھے انہوں نے آگے آنے والے لفظوں کا شوق پیدا کر دیا سننے والے کے دل میں. اور شوق کس طرح پیدا کیا؟ کیونکہ انہی لفظوں سے آپ کو پتا چل گیا آگے کوئی انوکھی چیز آنے والی ہے. کس طرح انہی لفظوں سے پتا چلا کہ انوکھی چیز انوکھی بات آنے والی ہے؟ اسی کے اندر دیکھا, حارت البریت فیہ, جس کے بارے میں تمام مخلوق حیران ہے. بس جب سارے حیران ہیں معلوم ہو کوئی انوکھی ہی چیز ہے بھائی, انوکھی ہی بات ہے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو شاعر کہتا ہے والذی حارت البریت فیہ, اور وہ چیز کے حیران ہے ساری مخلوق, فیہ اس کے اندر, حیوان مستحدث من جمادی, ایک ایسا حیوان ہے مستحدث جو پیدا ہونے والا ہے, من جمادی, کس سے؟ جمادات, بے جان چیز سے. بھائی یہ کچھ چیزیں ہیں ان کو حیوانات کہا جاتا ہے, کچھ چیزیں ہیں ان کو نباتات کہا جاتا ہے, کچھ چیزیں ہیں ان کو جمادات کہا جاتا ہے. حیوانات تو آپ بھی جانتے ہیں, یہ انسان, یہ چرند پرند, یہ جانور جو ہیں, یہ پرندے ہیں, یہ سارے کیا ہیں؟ حیوانات ہیں, جن میں زندگی اور شعور وغیرہ آپ کو دکھائی دیتا ہے, جو حرکت وغیرہ کرتے آپ کو دکھائی دیتے ہیں, یہ سارے کیا ہیں؟ حیوانات. اور دوسری طرف ان کے مقابلے میں ہیں درخت, پودے, گھاس وغیرہ, ان کو کیا کہتے ہیں؟ نباتات. ان کو نباتات کہا جاتا ہے, درخت پودے وغیرہ. اور ان کے علاوہ جو باقی چیزیں ہیں وہ جمادات کہلاتی ہیں, بے جان چیزیں بھائی, پتھر وغیرہ, یہ سب چیزیں بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ جماد سے مراد کیا ہے؟ بے جان چیز بھائی, جمادات یعنی حیوان. تو کہتے ہیں وہ ایک ایسا حیوان ہے مستحدث من جمادی, جو پیدا ہونے والا ہے بے جان چیز سے. والذی حارت البریت فیہ, اور وہ چیز کے حیران ہے ساری مخلوق اس کے بارے میں, حیوان مستحدث من جمادی, وہ ایک ایسا حیوان ہے جو پیدا ہونے والا ہے جمادات سے, یعنی بے جان چیزوں سے. یہاں بھائی
وہ حیوان، حیوان سے مراد ہے انسان بھائی، اور انسان جب وہ آخرت میں قیامت کے روز اللہ تعالیٰ تمام انسانوں کو دوبارہ پیدا فرمائیں گے اور پھر اپنے اعمال کا جواب دینا پڑے گا، نیک لوگ جنت میں چلے جائیں گے اہل ایمان بھائی، اور کفار اور مشرکین کو کہاں ڈال دیا جائے گا؟ جہنم کے اندر۔ تو یہ آخرت میں جو اللہ کا عظیم نظام جس میں انسانوں کو، تمام انسانوں کو کیا کیا جائے گا؟ دوبارہ زندہ کیا جائے گا۔ تو اس کا شاعر ذکر کر رہا ہے کہ وہ ایک ایسا حیوان جو پیدا ہونے والا ہے جمادات سے، یعنی آخرت میں جب انسان کو پیدا کیا جائے گا کس سے؟ جمادات، بے جان چیز سے، یعنی مٹی سے۔ انسان تو کیا ہو چکا؟ مر، تمام انسان تو مر چکے اور گل کر مٹی بن چکے، پھر اس مٹی اور بے جان سی چیز سے اللہ تعالیٰ اس کو دوبارہ پیدا فرما دیں گے۔ تو یہ ایک ایسی چیز ہے، یہ حیوان، یہ ایسی چیز ہے جس کے بارے میں ساری مخلوق کیا ہے؟ حیران ہے بھائی۔ چنانچہ اسی لیے اہل ایمان اس کو تسلیم کرتے ہیں، مانتے ہیں، اور اہل کفر اور اہل شرک اس کو نہیں مانتے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے۔ ایک چیز جب مٹی ہو جائے، زمین کے ساتھ بالکل مل جائے، ختم ہو جائے، نیست و نابود ہو جائے، یہ کیسے ہو سکتا ہے دوبارہ اس کو وجود ملے گا اور دوبارہ اس میں روح ڈالی جائے گی؟ یہ ممکن ہی نہیں ہے، وہ کہتے ہیں۔ تو دیکھیے یہ حیرت کی بات ہے، جبھی تو اس کے اندر کیا ہوئے، انسانوں کے دو گروہ بن گئے، کچھ اس کو تسلیم کرتے ہیں، کچھ اس کو تسلیم نہیں کرتے بھائی۔ سمجھ میں آیا؟ تو یہ وہ آخرت کی زندگی کی طرف اشارہ ہے، اور یہ شاعر کے ماقبل کے اشعار سے اس کا اندازہ ہوتا ہے بھائی، اس کے اندر اس نے یہ بات تفصیل سے ذکر کی ہے۔ تو کہتا ہے والذی حارت البریت فیہ، اور وہ ذات کے، وہ چیز جو کہ حیران ہے مخلوق اس کے بارے میں، حیوان مستخلص من جمادی، ایک ایسا حیوان ہے جو پیدا ہونے والا ہے بے جان چیز سے۔ تو مقام استشهاد کیا ہے؟ والذی حارت البریت فیہ، ترکیب کیا ہوگی بھائی؟ الذی اس میں موصول، حارت البریت فیہ، یہ سارا جملہ اس کا صلہ، موصول صلہ مل کر مبتدا، اور آگے حیوان مستخلص من جمادی، یہ کیا ہے؟ اس کی خبر۔ تو یہاں پر مبتدا یہ اس میں موصول، اس کو مقدم کیا گیا، اور کیوں مقدم کیا گیا؟ کیونکہ شاعر آگے آنے والی خبر جو تھی حیوان مستحدث وغیرہ، اس کی طرف سننے والوں کو رغبت دلا رہا ہے۔ اور کیوں رغبت دلا، کیسے رغبت دلا رہا ہے؟ کیونکہ یہ جو مبتدا ہے الذی حارت البریت فیہ، یہ خبر دے رہا ہے کہ آگے ایک انوکھی بات آنے والی ہے، ایک انوکھی بات ذکر ہونے والی ہے، کیونکہ اسی کے اندر کیا ذکر کر دیا گیا؟ حارت البری، ساری مخلوق اس میں کیا ہے؟ حیران ہے۔ جب ساری مخلوق حیران ہے، معلوم ہو کوئی انوکھی ہی بات ہے بھائی، اور اسی کا آگے ذکر آ رہا ہے۔ بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وتعجیل المسرت او المساءت نحو العفو عنک صدر به الامر او القصاص حکم به القاضی۔ وتعجیل المسرت او المساءت، مسرت کہتے ہیں خوشی کو، خوشی، اور مساءت کہتے ہیں تکلیف، غم اور دکھ کو بھائی۔ تو دواعی تقدیم ذکر ہو رہے ہیں، بعض اوقات کسی لفظ کو مقدم کیا جاتا ہے، اس کے مقدم ہونے میں کیا نقطہ ہوتا ہے؟ تعجیل المسرتی، آپ دوسرے کو یعنی سننے والے کو جلدی خوشی دینا چاہتے ہیں، تعجیل کا معنی جلدی کرنا، تو آپ اس کو جلدی خوشی دینا چاہتے ہیں بھائی۔ اس لفظ کو اگر مؤخر کر دیں پھر بھی اس کو خوشی ہوگی، لیکن پھر آخر میں جا کے خوشی ہوگی، آپ اس کو جلدی خوشی دینا چاہتے ہیں تو اس لفظ کو ہی آپ مقدم کر دیتے ہیں۔ مثلا دیکھیے، آپ کا ایک ساتھی ہے، اس کا کہیں مقدمہ چل رہا ہے، مقدمہ چل رہا ہے بھائی، اب وہ اس سلسلے میں بڑی پریشانی میں مبتلا ہے کہ پتہ نہیں اس مقدمے سے میری جان چھوٹتی ہے یا اس کے اندر مجھے سزا ہوتی ہے۔ اب آپ کو اطلاع ملی کہ اس کے معافی کا اعلان ہو گیا ہے، اب یہی خبر آپ اس کو جا کر سناتے ہیں، تو آپ یوں بھی کہہ سکتے ہیں عدالت نے آپ کی معافی کا اعلان کر دیا ہے، عدالت نے آپ کی معافی کا اعلان۔ اب دیکھیے عدالت نے، یہ لفظ آپ شروع میں لے کر آئے،
اور آپ کی معافی اس کو آخر میں لے کر آئے. اب بھی جب بات پوری سنے گا وہ یقیناً خوش ہو جائے گا بھائی کہ اسی معافی کا اعلان ہو گیا ہے, لیکن یہی خوشی آپ اس کو جلدی دینا چاہتے ہیں. چنانچہ اب آپ کی معافی اس لفظ کو مقدم کر دیتے ہیں, آپ کی معافی کا اعلان عدالت نے کر دیا ہے. تو دیکھو کس لفظ کو مقدم کیا, آپ کی معافی. اب اس لفظ کو مقدم کیا, اس لفظ کو سنتے ہی جیسے وہ پہلا لفظ سنتا ہے آپ کی معافی, وہ اس سے نیک فالی مراد لیتا ہے. پہلے لفظ اس کے کان میں جو پڑے وہ کیا تھے, آپ کی معافی, وہ اس کے یہ تو شروع میں ہی اچھے لفظ آ گئے تو وہ نیک فالی مراد لیتا ہے, یقیناً آگے بھی اچھی ہی بات آنے والی ہے تو پہلے سے خوش ہو جاتا ہے اور پھر بات پوری ہوتی ہے تو واقعی آگے خوشی کی بات ہوتی ہے. بھائی سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو دیکھیے آپ یوں کہیں عدالت نے آپ کی معافی کا اعلان کر دیا ہے, اب آپ نے مقدم کیا یا مؤخر کیا؟ مؤخر کیا, خوش اب بھی وہ ہوگا لیکن آپ اس کو جلدی خوش کرنا چاہتے ہیں تو جلدی خوش کرنے کے لیے کیا کریں, آپ کی معافی یعنی اس اچھے لفظ کو مقدم کر دیں جو خوش کن لفظ ہے, جو خوش کر دینے والا لفظ ہے. تو اس سے آپ تاجیل مسرت ہو, جلدی آپ نے اس کو خوشی دے دی. بھائی سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جلدی خوشی ہو گئی. دیکھیے وتعجیل المسرتی اور جلدی خوش کرنے کے لیے اول مساعتی, یا مساعت کہتے ہیں تکلیف دینے, تکلیف بھائی, یا جلدی کسی کو تکلیف دینے کے لیے. اس کا عکس کر لیں, اب ایک خبر ہے آپ اپنے کسی مخالف کو دینا چاہتے ہیں, مخالف کو مثلا وہ مقدمہ چل رہا ہے اور اس میں عدالت نے اس کے خلاف قصاص کا فیصلہ کر دیا, مثلا قتل کا کوئی مقدمہ تھا کہ آپ یہ جس شخص جس کا جس نے قتل کیا تھا اس کو بھی کیا کیا جائے, قتل کیا جائے. اب دیکھیے اب آپ اس کو یہ بھی کہہ سکتے ہیں, اس کو تکلیف دینا چاہتے ہیں کہ عدالت نے قصاص کا فیصلہ کر دیا ہے, لیکن اب اس صورت میں قصاص کا لفظ آخر میں ہے, اب بھی وہ غم میں تو مبتلا ہوگا لیکن جب پوری بات سنے گا تب غم میں مبتلا ہوگا, اور سنانے والا کیا کرنا چاہتا ہے, اس کو جلدی تکلیف دینا چاہتا ہے, تو وہ قصاص کے لفظ کو مقدم کر دیتا ہے کہ قصاص کا فیصلہ عدالت نے کر دیا. اب دیکھیے قصاص شروع میں جیسے ہی لفظ آئے گا کہ وہ سنے گا کہ یہ تو اچھا لفظ شروع میں نہیں آیا تو بدفالی مراد لے گا, یقیناً آگے اچھی کوئی بری ہی خبر آنے والی ہے, اور پھر آگے واقعی بری خبر آ گئی تو وہ پہلے لفظ کو سنتے ہی بدفالی مراد لیتے ہوئے غمزدہ ہو جاتا ہے. کیا ہو جاتا ہے؟ یا دوسری مثال لے لیجئے, مثلا آپ کسی کو اطلاع دیتے ہیں اور اسے کہتے ہیں الصفاح فی دار صدیقی کا, صفاح کہتے ہیں خون ریز, بہت خون بہانے والا آدمی بھائی, یہ یوں کہیں بہت بڑا قاتل کہہ لیں, تو آپ اس کو کیا کہتے ہیں الصفاح, بڑا وہ بڑا خون ریز آدمی جو ہے فی دار صدیقی کا, آپ کے دوست کے گھر میں ہے. یہ الصفاح کو آپ نے مقدم کیا کیوں؟ کیونکہ اس لفظ کے اندر یہ اچھے معنی والا لفظ ہے یا برے معنی ہے اس کا؟ اس کا برا معنی ہے. تو یہ آپ نے الصفاح کو کیوں مقدم کیا؟ کیونکہ آپ سننے جو سن رہا ہے جو مخاطب ہے اس کو جلدی تکلیف دینا چاہتے ہیں. آپ اس کو یوں کہنے فی دار صدیقی کا صفاح, آپ کے دوست کے گھر میں ہے وہ بڑا خون ریز آدمی, اس صورت میں بھی وہ غمزدہ ہوگا کہ میرے ساتھی کے گھر وہ شخص آیا ہے, لیکن آپ اس کو جلدی تکلیف دینا چاہتے ہیں تو کیا کریں گے, الصفاح کو مقدم کر تو مؤخر کر دیں تکلیف پھر بھی, لیکن سنانے والا کیا چاہتا ہے, صرف تکلیف, یہ جلدی تکلیف دینا چاہتا ہے, وہ جلدی تکلیف دینا چاہتا ہے تو اس لفظ کو مقدم کر دیتا ہے. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ معنی ہے وتعجیل المسرتی اول مساعتی, اور جلدی خوش کرنے کے لیے اول مساعتی, اور یا جلدی تکلیف دینے کے لیے نحو مثال کے طور پر العفو عن کا, عف کہتے ہیں معافی کو, العفو عن کا, آپ کی جو معافی ہے, صدر بہ الامر, صدر صادر ہو گیا ہے بہ اس کا, الامر حکم, آپ کی معافی اس کا حکم صادر ہو گیا ہے یعنی اس کا اعلان کر دیا گیا ہے. یہ تو کسی مثال ہے تاجیل مسرت کی, یہاں پر العفو عن کا, آپ کی معافی, دیکھو اس لفظ کو مقدم کر دیا گیا, اگرچہ یوں بھی کہا جا سکتا تھا صدر الامر بالعفو عن کا,
صدر الامر بالعفو عن کا یوں بھی کہا جا سکتا تھا، لیکن آپ جلدی خوشی دینا چاہتے تھے اس لیے آپ نے العفو عن کا کو کیا کر دیا، مقدم کر دیا. اب القصاص حکم به القاضی، یہ تعجیل مساعد کی مثال ہے. القصاص حکم به القاضی، قصاص کے فیصلہ کر دیا اس کا قاضی نے. اب قصاص کو مقدم کیا، کیوں مقدم کیا؟ تعجیل مساعد کے لیے، جلدی تکلیف دینے کے لیے، ورنہ یوں بھی کہا جا سکتا تھا حکم القاضی بالقصاص، قاضی نے فیصلہ کر دیا قصاص، لیکن سنانے والا جلدی تکلیف دینا چاہتا تھا اس لیے القصاص لفظ کو مقدم کر دیا. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ یہاں بات یہ یاد رکھنا بھائی، ایک لفظ سننے سے کوئی خوش نہیں ہوتا. آپ نے ایک لفظ کو مقدم کر دیا العفو عن کا، آپ کی معافی. بھائی جب تک کوئی بات پوری نہ ہو دوسرا کیسے خوش ہوگا؟ توجہ ہے سبق کی طرف؟ دیکھیے توجہ سے سننا بھائی، بڑی گہری بات کرنے لگا. دیکھیے آپ جب کسی کو کہتے ہیں آپ کی معافی، ابھی تو بات ہی نہیں پوری ہوئی، ابھی تو بات ہی پوری نہیں ہوئی، اور جب بات پوری ہوگی تو کوئی دوسرا خوش ہوتا ہے، بات پوری ہوگی تو پھر ہی غمزدہ ہوتا ہے. تو صرف القصاص صرف اس لفظ میں خوش کر دینے والی یا غمزدہ کر دینے والی بات نہیں، صرف آپ کی معافی، ویسے تو اس میں کوئی خوش کرنے والی بات، کیونکہ ابھی بات ہی پوری نہیں. دیکھو یہی جملہ ہے، میں کہتا ہوں کسی کو آپ کی معافی کا اعلان نہیں ہوا، اب بتاؤ یہ اچھی خبر ہے بری خبر ہے؟ بری خبر. تو صرف آپ کی معافی یہ تو ضروری نہیں آگے اچھی خبر آئے، جب بات پوری ہوگی پھر ہی دوسرا خوش ہوگا یا کیا ہوگا؟ غمزدہ. لیکن یہاں کیا ذکر کیا جا رہا ہے کتاب میں؟ ایک لفظ کو مقدم کرتے ہیں، کیوں مقدم کیا جاتا ہے؟ جلدی خوش کرنے. بھائی ایک لفظ سے تو کبھی کوئی جلدی نہیں خوش ہوتا، جب تک بات پوری نہ ہو جائے. بات پوری ہوگی تو پتا چلے گا یہ اچھی خبر ہے یا بری خبر ہے. جیسے وہ القصاص تھا، القصاص صرف ایک القصاص، اس کے کیا خبر تھی؟ قصاص کا قاضی نے فیصلہ کر دیا ہے، اسی میں اگلی خبر دوسری بنا لو. قصاص قصاص کی معافی کا اعلان ہو گیا ہے، دیکھو وہی خبر کیا بن گئی؟ اچھی بن گئی، خوشی والی بن گئی. تو لہذا جب تک بات پوری، توجہ ہے سبق کی طرف، جب بات پوری ہوگی دوسرا تبھی خوش ہوگا اگر خوش کر، پھر اس جب پوری بات وہ سن لے گا، مبتدا بھی سن لے گا اور خبر بھی، یہ یوں کہیں مسند اور مسند الیہ دونوں کو سن لے گا، پھر اب وہ پھر بات پوری ہوگی، اب وہ اچھی خبر ہوئی تو اس پہ وہ خوش ہو جائے گا، وہ غم والی خبر ہوئی تو اس پر کیا ہوگا؟ وہ غم زدہ ہو جائے گا. لیکن یہاں کیا کہا جا رہا ہے، نقطہ کیا بیان ہو رہا ہے؟ ایک لفظ کو مقدم کیا جاتا ہے دوسرے کو جلدی خوش کرنے کے لیے یا دوسرے کو جلدی غمزدہ کرنے کے لیے، حالانکہ ایک لفظ اس میں تو ابھی بات ہی پوری نہیں ہے. میں نے مثال ذکر کر دی، مثلا صرف ایک مثال کو ذہن میں رکھیں، آپ کی معافی، آگے دونوں طرح کی خبر آ سکتی ہے یا نہیں؟ خوشی والی بھی غم والی. پہلی صورت خوشی والی کیسے بنے گی؟ آپ کی معافی کا اعلان کر دیا گیا ہے، یہ اب خوشی والی خبر، اور اسی میں غم والی خبر بھی ہو سکتی ہے. آپ کی معافی اس کا اعلان قاضی نے نہیں کیا، صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اسی میں تو لہٰذا جب تک بات پوری نہیں ہوگی تو اس وقت تک دوسرا خوش یا غمزدہ نہیں، جب بات پوری ہو جائے گی اب وہ خوشی والی بات ہوگی تو اس پر وہ خوش ہو جائے گا، غم والی بات ہوگی تو اس پر غم زدہ. تو صرف ایک لفظ سے بھی پوری بات کا پتہ نہیں چلتا، تو پھر یہاں کیسے بھائی تعجیل مسرت کیسے؟ تو یاد رکھنا یہ میں اسی لیے نیک فالی اور بد فالی کا لفظ بار بار بول رہا تھا کہ سامنے سننے والا جو ہے اس کے سامنے جب پہلا لفظ آتا ہے، ابھی بات پوری تو نہیں ہوئی لیکن ایک لفظ آ گیا، وہ لفظ کیسا ہے؟ وہ لفظ اچھا ہے، العفو عن کا، آپ کی معافی، تو وہ اس سے نیک فالی مراد لیتا ہے، اچھا شگون مراد لیتا ہے کہ شروع میں اتنا اچھا لفظ آیا، یہ امید ہے آگے بھی کیا ہوگا، اچھی ہی بات آئے گی، اور پھر واقعی آگے بھی اچھی ہی بات آ گئی، فرض کریں صورت ایسی ہے.
تو یہاں یہ جو خوش ہوا ایک لفظ سے وہ کس بنا پر؟ نیک فالی مراد لیے، کیوں بات ابھی نہیں پوری ہوئی، بات کا تو پتہ آخر میں جا کر چلے گا جب دوسرا لفظ بھی آ جائے گا. تو یہ جو جلدی خوش ہوتا ہے وہ کس بنا پر ہوتا ہے؟ نیک فالی مراد لیتا ہے کہ یقیناً آگے اچھی بات آنے والی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یا دوسرا غمزدہ ہوتا ہے القصاص حکم به القاضی، تو یہ القصاص سنتے ہی وہ دوسرا غمزدہ ہوتا ہے. کیوں غمزدہ ہوتا ہے؟ ابھی تو بات پوری نہیں ہوئی، لیکن غمزدہ کیوں ہوا؟ بدفالی مراد لیتا ہے، شروع میں اتنا برا لفظ آ گیا، معلوم ہوا آگے بھی کوئی اچھی بات آنے والی نہیں ہے، کوئی بری ہی بات آنے والی ہے. یا آپ نے کسی کو کہا الصفاح فی دار صدیقی کا، اس نے جیسے سنا الصفاح بہت خون ریز آدمی، اس نے فوراً بدفالی لی اس سے کہ بس شروع میں اتنا برا لفظ آیا کلام کے، تو یقیناً آگے بھی کوئی بری ہی بات آنے والی ہے. تو یہاں جو تاجیل مسرت اور تاجیل مساعد وہ کس وجہ سے ہے؟ نیک فالی اور بدفالی کی وجہ سے ہے. خود ابھی بات تو پوری نہیں ہوئی بھائی، بات سب کو اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ معنی و تاجیل المسرت او المساعد، اور جلدی خوش کرنے کے لیے، خوشی دینے کے لیے، اول مساعتی یا تکلیف دینے کے لیے، نحو العفو عن صدر به الامر، کہ آپ کی معافی اس کا اعلان کر دی، العفو عن صدر به الامر، آپ کی معافی صادر ہو گیا ہے اس کا حکام، اول قصاص حکم به القاضی، قصاص کے فیصلہ کر دیا ہے اس کا قاضی نے، وکون المتقدم محط الانکار والتعجب، اور متقدم یعنی مقدم ہونے والا لفظ جو ہے اس کا محط الانکار اور تعجب ہونا، وکون المتقدم محط الانکار و تعجب، وکون المتقدم محط، یہ کون کے لیے خبر ہے بھائی، تو اس کو منسوب پڑھنا وکون المتقدم محط الانکار و تعجب، کہ متقدم یہ جو لفظ مقدم ہوا ہے وہ ان محت، بھائی محت اس میں ظرف کا صیغہ ہے، حتی یحط کے معنی اترنا، کسی جگہ نازل ہونا، تو محت کہتے ہیں اترنے کی جگہ، نازل ہونے کی جگہ، یوں کہیں اسٹیشن، بھائی محت کا کیا معنی ہے؟ اسٹیشن. اچھا یہ تو لفظی ترجمہ، اور ایک ہے محط الکلام، کلام محط الکلام یہ استعمال ہوتا ہے کتابوں میں، محط الکلام کہتے ہیں کلام کے جو مرکزی نقطہ ہوتا ہے، یعنی جس پر کلام کا مدار ہوتا ہے، یوں کہیے محط الکلام کسے کہتے ہیں؟ جس پر کلام کا دار و مدار ہوتا ہے، کلام کے اندر جو مرکزی چیز ہوتی ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ محط الکلام، کلام کا کی مرکزی چیز، کلام کا جس پر مدار ہے. جی اب دیکھیے بھائی، نقطہ یہ بیان ہو رہا ہے، بعض اوقات کسی لفظ کو مقدم کیا جاتا ہے، کیوں؟ کیونکہ وہ جو مقدم ہونے والا لفظ ہے اسی پر کلام کا مدار ہے. کیا ہے کلام کا مدار؟ لیکن یہاں کیا ہے کلام کے کس چیز کا مدار؟ محط الانکار و تعجبی، انکار اور تعجب کا مدار اسی پر ہے. بھائی آپ ایک کلام کرتے ہیں اور اس کلام کے اندر انکار ہے، کیا ہے؟ یا اس کلام کے اندر تعجب ہے، تعجب کا اظہار کر رہے ہیں آپ ایک چیز پر، تو وہ جو انکار وہ تو اس میں آپ ایک لفظ کو مقدم کر دیتے ہیں. کیوں مقدم کرتے ہیں؟ کیونکہ یہ جو آپ انکار کر رہے ہیں، یہ جو آپ تعجب کر رہے ہیں، اس کا مدار اس مقدم پر ہے. اس کا مدار کس پر ہے؟ یہ تعجب کس وجہ سے ہے؟ یہ جو لفظ شروع میں مقدم کیے، اس یہ جو مفہوم ادا کر رہے ہیں اس کی وجہ سے کیا ہے؟ انکار ہے. بھائی دیکھیے مثال سے خوب وضاحت ہو جائے گی. کہتے ہیں نہ ابعد طول تجربتی تنخدع بهذه الزخارف، حمزہ استفہام کا، ابعد طول تجربتی، کیا طویل تجربے کے بعد، لمبے تجربے کے بعد، تنخدع آپ دھوکہ کھا جاتے ہیں، ان خدعا کا کیا معنی؟ دھوکہ کھانا، تنخدع آپ دھوکہ کھا جاتے ہیں، بہذہ الزخارف، زخارف زیب و زینت کی چیزیں، زخارف کسے کہتے ہیں؟ زیب و زینت کی چیزیں، یوں بلکہ یوں کہیے چمکتی ہوئی چیزیں جن سے انسان دھوکہ کھا جاتا ہے. اچھا
اباد طول تجربتی تنخدع بهذه الزخارف، کیا طویل تجربے کے بعد آپ دھوکہ کھا جاتے ہیں ان زیب و زینت کی چیزوں سے، یا یوں کہیں ان چمکتی ہوئی چیزوں سے؟ آپ نے کسی شخص سے کیا کہا؟ کیا اتنے لمبے تجربے کے بعد آپ چمکتی ہوئی چیزوں سے دھوکہ کھا جاتے ہیں؟ سوال پہ نظر ہے، دیکھیے آپ نے کیا کہا؟ کیا آپ اتنے طویل تجربے کے بعد چمکتی ہوئی چیزوں سے دھوکہ کھا جاتے ہیں؟ یہ استفہام ہے، اور یہ استفہام انکاری، یعنی آپ کو چمکتی ہوئی چیزوں سے دھوکہ نہیں کھانا چاہیے. آپ سوال پوچھ نہیں رہے، بلکہ دراصل یہاں کیا کر رہے ہیں؟ انکار کر رہے ہیں کہ آپ کو چمکتی ہوئی چیزوں سے دھوکہ نہیں کھانا چاہیے بھائی. یا آپ تعجب کا اظہار کر رہے ہیں، تعجب کا، کہ طویل تجربے کے بعد بھی آپ چمکتی ہوئی چیزوں سے دھوکہ کھا جاتے، تو یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ اپنے تعجب کا اظہار کر رہے ہیں بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہاں پر آپ کئی لفظ تھے، ان میں سے جس چیز کی وجہ سے انکار کر رہے ہیں یا جس چیز کی وجہ سے آپ تعجب کر رہے ہیں، اس لفظ کو آپ مقدم کر دیتے ہیں. دیکھیے آپ بعد طول تجربتی، دیکھیے یہاں تین چار چیزیں، تین چیزیں اس جملے میں، بعد طول تجربتی، تجربہ جیم ساکن ہے، را کے نیچے کسرہ ہے بھائی. اب بعد طول تجربتی، پہلی چیز یہ طویل تجربے کے بعد، کتنی چیزیں ہیں کلام میں؟ تین. طویل تجربے کے بعد یہ پہلی چیز، تن خدعو یہ دوسری چیز، آپ دھوکہ کھا جاتے ہیں، بہذہ الزخارف ان چمکتی ہوئی چیزوں سے، یہ تین چیزیں. کتنی چیزیں ہیں کلام میں؟ تین چیزیں ہیں. پہلی کیا؟ بعد طول تجربت، اتنے لمبے تجربے کے بعد، یہ پہلی چیز. دوسری چیز، توجہ ہے سبق کی طرف، دوسری چیز کیا؟ تنخدع، آپ دھوکہ کھا جاتے ہیں، یہ دوسری چیز. تیسری چیز کیا؟ بہذہ الزخارف ان چمکتی ہوئی چیزوں سے. اب آپ جس وجہ سے انکار اور تعجب کر رہے ہیں اس کو مقدم کر دیں گے ان تینوں میں سے. اگر آپ کا تعجب اس لیے ہے، آپ کا انکار اس وجہ سے ہے، آپ کو حیرت کیوں ہو رہی ہے کہ لمبے تجربے کے بعد یہ مخاطب کیسے دھوکہ کھا گیا؟ کس کے بعد؟ لمبے تجربے کے بعد دھوکہ کیسے کھا گیا؟ تو یہاں حیرت کس وجہ سے ہے؟ لمبے تجربے کے بعد دھوکہ کھانے پر حیرت، لہذا بعد طول تجربتی اس کو مقدم کر دیا. اور اگر آپ کو حیرت ہے چمکتی ہوئی چیز سے دھوکہ کھانے پر، لمبے تجربے کی بات نہیں بلکہ حیرت کس وجہ سے آپ کو، کہ چمکتی ہوئی چیز سے اس نے کیسے دھوکہ کھا لیا، تو اب آپ یوں کہیں گے جس پر تعجب کا مدار ہے یا انکار کا مدار ہے اس کو مقدم کریں گے. اب یوں کہیں گے، اب بہذہ الزخارف تنخدع بعد طول تجربتی، توجہ ہے. اب میں نے کس کو مقدم کیا حمزہ کے بعد؟ بہذہ الزخارف، اب بہذہ الزخارف، اور آگے تنخدع پھر لایا، اور بعد طول تجربتی کو آخر میں لے گیا. اب کیا سوال ہوا؟ کیا آپ ان چمکتی ہوئی چیزوں سے دھوکہ کھا جاتے ہیں لمبے تجربے کے بعد؟ اب انکار اور تعجب کا باعث کیا ہے؟ ہاں، یہ چمکتی ہوئی چیزوں سے دھوکہ کھانا، اسی لیے آپ نے اس کو مقدم کیا. اور اگر صرف دھوکہ کھانے پر ہی آپ کو حیرت ہے کہ دھوکہ کھایا کیسے آپ نے، تو اب پھر آپ یوں کہیں گے، اتنخدع بهذه الزخارف بعد طول تجربتی. نظر ہے جملے پر؟ اگر یہی، اب اس کتاب کے جملے پر ذرا نظر رکھو، مجھے بتائیے، مجھے حیرت ہوئی ہے ایک آدمی کے دھوکہ کھانے پر، نفس سے دھوکہ کھانے پر، میں کیسے کہوں گا؟ کس لفظ کو لاؤں گا حمزہ کے بعد؟ تنخدع کو. سمجھ میں آیا بھائی؟ یوں کہوں گا، اتنخدع بهذه الزخارف بعد طول تجربتی، یہ حمزہ کے بعد تنخدع لفظ آیا، اس لفظ کو آپ نے مقدم کر دیا، معلوم ہوا آپ کے انکار اور تعجب کا مدار تنخدع دھوکہ کھانے پر، آپ کو حیرت ہوئی دھوکہ کیسے کھا لیا آپ نے. اور اگر میں انکار کر رہا ہوں اور تعجب کر رہا ہوں چمکتی ہوئی چیز سے دھوکہ کھانے پر، اب میں کیسے کہوں گا؟ ابھی ہاضح ذخارف،
دیکھو اب میں کس کو مقدم کر دوں گا، بہذہ زخارف کو مقدم کر دوں گا، یہ اس کا مقدم ہونا ہی بتلا دے گا کہ معلوم ہوا کہ مجھے حیرت کس وجہ سے ہے، چمکتی ہوئی چیز سے دھوکہ کھانے پر، چمکتی ہوئی چیز. اور اگر مجھے حیرت اس بات پر ہے کہ لمبے تجربے کے بعد تم نے کیسے دھوکہ کھایا، نفس سے دھوکہ کھانے پر حیرت نہیں، دھوکہ تو ہر ایک کھا لیتا ہے، بات کیا ہے لمبے اتنے لمبے تجربے کے بعد کیسے دھوکہ کھایا، تو اب میں کیسے کہوں گا بعد طول تجربتی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ معلوم ہوا کہ جس پر کلام کا مدار ہے، کلام کا مرکزی نقطہ ہے، یعنی مثلا یہاں پر جو انکار اور تعجب کا جو جس پر مدار ہے اس کو کیا کریں گے، مقدم کر دیں گے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی سب کو اچھی طرح؟ یہ معنی ہے وقون المتقدم محط الانکار والتعجب نحو ابعد طول التجربة تنخدع بهذه الزخارف. وقون المتقدم اور مقدم لفظ جو ہے اس کا ہونا، کیا ہونا اس کا، محط الانکار والتعجب، تعجب اور انکار کا مدار، کہ وہ مقدم لفظ کیا ہے، انکار اور تعجب کا مدار ہے، اسی پر مدار ہے انکار اور تعجب کا. نحو مثال کے طور پر ابعد طول التجربة تنخدع بهذه الزخارف، کیا لمبے تجربے کے بعد آپ دھوکہ کھا جاتے ہیں ان چمکتی ہوئی ان زیب و زینت کی چیزوں سے. جی چوتھا نقطہ بیان ہو رہا ہے وَسُلُوكُ سَبِيلِ تَرَقِّي اَيِ الْإِتِيَانُ بِالْعَامِ اَوَّلًا ثُمَّ الْخَاصِ بَعْدَهُ. وَسُلُوكُ سَبِيلِ تَرَقِّي اور ترقی کے راستے پر چلنا، سلوک کا معنی چلنا، سبیل راستہ، ترقی کے راستے پر چلنا. بھائی بعض وقت آپ کیا کرتے ہیں کلام کے اندر ایک لفظ کو مقدم کر دیتے ہیں، کیوں مقدم کرتے ہیں، کیونکہ آپ ترقی کے راستے پر چلنا چاہتے ہیں، یعنی پہلے عام کو لانا چاہتے ہیں، پھر اس کے بعد خاص کو لانا چاہتے ہیں، پھر اس کے بعد اس سے زیادہ خاص کو لانا چاہتے ہیں. سورت سمجھ میں آئی؟ یعنی یوں کہیں ادنا سے اعلیٰ کی طرف آپ ترقی کر رہے ہیں کلام کے اندر. بھائی کلام کے اندر آپ کیا کر رہے ہیں، آپ کے پاس تین چار لفظ ہیں، تین چار چیزیں ہیں، ایک ذرا ادنا درجے کی، ایک متوسط درجے کی، ایک اعلیٰ درجے کی. اب آپ کلام میں تینوں کو ذکر کر سکتے ہیں، جس طرح چاہیں ذکر کر دیں، لیکن بلاغت کا نقطہ یہ ہے کہ آپ پہلے کس کو لے کر آئیں، ادنا کو، پھر اس سے اعلیٰ، پھر اس سے اعلیٰ، تاکہ ترقی کے راستے پر، ترقی کے طریقے پر ذکر ہو جائے. کس طریقے پر ذکر ہو جائے؟ ترقی کے طریقے پر. سب سے پہلے کس کو ذکر کر دیں؟ ادنا کو، پھر اس کے بعد اعلیٰ. تو دیکھو ترقی ہوئی یا نہیں ہوئی، ادنا سے اعلیٰ کی طرف کلام کے اندر ترقی، پھر اس کے بعد اس سے اعلیٰ. تو دیکھو یہ آپ ترقی کے راستے پر کہ ادنا سے اعلیٰ کی طرف چلتے جا رہے ہیں آپ بھائی، اس کو کہتے ہیں سلوک سبیل ترقی، ترقی کے راستے پر چلنا، یعنی کلام کے اندر، کلام کے اندر ترقی کے راستے پر چلنا. خود بتلا رہے ہیں کیا معنی ہے سلوک سبیل ترقی، ایل اتیان بالعام اولا، یعنی لانا عام کو پہلے، ثم الخاص بعدہ، اس کے بعد خاص کو لے کر آنا. پہلے کس کو لانا؟ ایک عام کو، ایسا لفظ جس میں عموم ہے، ثم الخاص بعدہ، اس کے بعد خاص لفظ، یعنی ایسا لفظ جس میں خصوص ہے. دیکھیے مثال سے وضاحت ہوگی. بھائی آپ علم بلاغت پڑھ رہے ہیں، علم بلاغت، اور علم بلاغت کے اندر آپ نے پڑھا کہ کلام بلیغ اس کلام کو کہتے ہیں جو فصیح بھی ہو، یرحم کرو، جو فصیح بھی ہو اور مقتضی حال کے مطابق بھی ہو، فصیح بھی ہو، بلاغت ہے نا، بلاغت بلیغ کلام کسے کہتے ہیں جو مقتضی حال کے مطابق بھی ہو، اور ایک ہے فصیح. فصیح کلام کس کو کہتے تھے؟ فصیح کلام وہ آپ نے پڑھا
جس میں وہ پیچھے کوئی عیوب ذکر ہوئے تھے وہ ان عیبوں میں سے کوئی عیب اس کلام کے اندر نہ ہو اس کو کیا کہتے تھے؟ فصیح کہتے تھے. بھائی یا ذہن میں آیا بھائی؟ ہاں وہ کلام فصیح کہلاتا تھا. اور ایک ہے کلام صحیح. بھائی کلام صحیح کسے کہتے ہیں؟ جو عربی قوانین کے مطابق ہو, یعنی مبتدا خبر وغیرہ سارے کیا ہوں اس کے اندر موجود ہیں اور نحوی قانون کے مطابق ہے تو اس کو کہیں گے کلام صحیح. اور اگر وہ عربی قوانین کے مطابق نہیں تو وہ کلام صحیح سرے سے ہے ہی نہیں. اور یہاں بلاغت کے اندر غیر صحیح کلام یعنی غلط کلام کی گنجائش تو ہے ہی نہیں. سب سے پہلے کلام کو صحیح ہونا چاہیے, اس کے بعد وہ فصیح بھی ہونا چاہیے جس میں وہ عیوب جو ذکر ہوئے ان میں سے کوئی عیب نہ پایا جائے. تو کلام صحیح بھی ہو یعنی تمام قوانین کے مطابق ہو, پھر وہ فصیح بھی ہو کہ اس میں وہ جو عیب ذکر ہوئے وہ عیب اس کے اندر نہ ہو, پھر اس کے بعد یہ فصیح کلام مقتضی حال کے مطابق بھی ہو تو پھر یہ کیا کہلائے گا؟ بلیغ کہلائے گا. تو تین لفظ آ گئے ہمارے پاس, ایک ہے لفظ صحیح, ایک ہے لفظ فصیح, ایک ہے لفظ بلیغ. بھائی اب ان تینوں کو میں اپنے کلام کے اندر ذکر کرنا چاہتا ہوں. کیا کرنا چاہتا ہوں؟ کلام میں ذکر کرنا چاہتا ہوں. تو کہنے والا کسی طرح بھی تینوں کو ذکر کر دے, لیکن بلاغت کا طریقہ کیا ہے؟ پہلے ادنا پھر اعلی پھر اس سے اعلی, یا یوں کہو پہلے عام پھر اس سے جو زیادہ جو خاص ہے پھر اس کے بعد جو اس سے زیادہ خاص ہے. بھائی دیکھیے بھائی میرے پاس یہ چار کلام پڑے ہیں, کتنے؟ چار میں تین. میرے پاس یہ تین کلام میرے سامنے رکھے ہوئے ہیں, نظر آ رہے ہیں ساروں کو؟ ہاں بطور مثال کے یہ تین کلام ہیں میرے سامنے. بھائی ان یہ تینوں صحیح ہیں, یہ تینوں کیا ہیں؟ صحیح کلام ہیں. لیکن ان میں سے یہ والے دو کلام ان میں وہ عیب بھی نہیں, وہ جو پانچ چھ عیب پیچھے ذکر ہوئے تھے, تو یہ دو فصیح بھی ہیں. اور وہ جو تیسرا ہے اس میں ایک عیب پایا جا رہا ہے, تو وہ صحیح تو ہے لیکن فصیح نہیں. صحیح اس لیے کیونکہ عربی قوانین کے مطابق ہے, لیکن کوئی ایسا لفظ اس میں آ گیا جو زبان پر ثقیل ہے مثلا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اب عربی قانون کے تو مطابق کہ کلام تو صحیح ہے لیکن فصیح نہیں, جبکہ یہ باقی دو کلام کیا ہیں؟ فصیح ہیں, یعنی ان میں کوئی عیب بھی نہیں ہے ان چھ سات عیبوں میں سے. اچھا اس کے بعد ان دو فصیح کلاموں میں سے ایک کلام جو فصیح ہے وہ مقتضی حال کے بھی مطابق ہے لیکن دوسرا مقتضی حال کے مطابق نہیں. تو جو مقتضی حال کے مطابق ہے وہ بلیغ بھی ہوا. وہ کیا ہوا؟ بلیغ بھی ہوا. اب آپ مجھے بتائیے اس تین کلاموں میں بلیغ کتنے؟ ایک. اچھا اور فصیح کتنے؟ دو فصیح ہیں. اور صحیح کتنے؟ تینوں صحیح ہیں. تو بتائیے عموم کس میں زیادہ ہے؟ صحیح سب سے زیادہ عام ہے. کہ ہو سکتا ہے ایک کلام نہ بلیغ ہو نہ فصیح ہو لیکن کیا ہو؟ صحیح ہو, جیسے ان میں ایک کلام تھا. لیکن کوئی کلام فصیح ہو یا بلیغ ہو اور صحیح نہ ہو, ایسا ہو سکتا ہے کبھی؟ نہیں, ایسا کبھی نہیں ہو سکتا. جو فصیح ہوگا وہ بھی صحیح ہوگا, جو بلیغ ہوگا وہ بھی کیا ہوگا؟ صحیح ہوگا. اچھا تو معلوم ہے سب سے زیادہ عموم کس کے اندر؟ صحیح کے اندر. اس کے بعد اس خاص جو ہے خصوص وہ کس کے اندر ہے؟ فصیح کے اندر. تین میں سے کتنے فصیح تھے؟ دو فصیح تھے. اس سے زیادہ پھر خصوص کس کے اندر؟ بلیغ میں, کیونکہ بلیغ کلام جو ہے وہ صحیح بھی ہونا چاہیے اور فصیح بھی ہونا چاہیے. لہذا ہر بلیغ فصیح ہوگا لیکن ہر فصیح بلیغ نہیں. ابھی آپ نے دیکھا ایک کلام کیا ہے؟ صحیح بھی ہے فصیح بھی ہے لیکن بلیغ نہیں. تو فصیح کے لیے بلیغ ہونا ضروری نہیں لیکن بلیغ کے لیے فصیح ہونا ضروری ہے. معلوم ہوا سب سے زیادہ عام کون سا؟
صحیح، اس سے کم عام کون سا؟ فصیح، یعنی وہ خاص ہے اس کے مقابلے میں، اور سب سے زیادہ خاص کون؟ بلیغ ہے، بلیغ. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اب میں کلام کے اندر ان تینوں کو ذکر کرنا چاہتا ہوں، تو کون کون سے تین لفظ ذکر کرنا چاہتا ہوں؟ صحیح بھی، بلیغ بھی، اور فصیح بھی. تو کس کو، کسی ایک کو مقدم کرنا پڑے گا اور کسی ایک کو مؤخر. تو یہاں پر ترقی کے طریقے پر ذکر کیا جائے گا. اور کس طریقے پر؟ اولاً پہلے کس کو ذکر کریں گے؟ ادنا، سب سے ادنا کون ہے ان میں؟ صحیح. اس سے اعلیٰ کون؟ فصیح. اس سے اعلیٰ بلے. لہذا یوں کہوں گا، ھذا کلام صحیح فصیح بلیغ، ھذا کلام صحیح فصیح بلیغ. یہ ہے دیکھو ترقی کا طریقہ، یعنی ادنا، پہلے ادنا کو ذکر کیا جائے، پھر اس سے اعلیٰ کو، اور پھر اس سے اعلیٰ کو ذکر کیا جائے. بھائی یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ دیکھیے، وسلوک سبیل ترقی، وہ داعی تقدیم کیا ہوگا؟ ترقی کے راستے پر چلنا، اے الاتیان بالعام اولا ثم الخاص بعده، یعنی عام کو پہلے اولا لے کر آنا، پھر اس کے بعد خاص کو لے کر آنا. لأن العام اذا ذكر بعد الخاص لا يكون له فائدة، اسی کیونکہ عام جو ہے جب اس کو خاص کے بعد ذکر کر دیا جائے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. کس کو؟ بھائی ترقی کا طریقہ کیا ہے کلام کے اندر؟ ادنا کو پہلے ذکر کیا جائے اور اعلیٰ کو بعد میں. لہذا کس کو مقدم کریں گے؟ عام کو مقدم کریں گے یا خاص کو؟ عام کو مقدم کریں گے. توجہ ہے بھائی، عام مقدم اور خاص مؤخر، اس کا عکس نہیں کریں گے. اگر عام کو مؤخر کر دیا اور خاص کو مقدم کر دیا، پھر کوئی فائدہ ہی نہیں لانے کا. کیسے؟ اگر میں کیا کہوں، ھذا کلام بلیغ فصیح صحیح، اس طرح کہتا ہوں تو لانے کا کوئی فائدہ ہی نہیں. کوئی ایک جملہ، آپ نے میرے سامنے ایک جملہ کہا تھا، میں نے آپ کا جملہ سنتے ہی کہا ھذا، یہ جو آپ کا کلام ہے اس کی طرح میں نے اشارہ کیا، میں نے کہا ھذا کلام صحیح فصیح بلیغ. لیکن اس کے بجائے اگر میں کیا کہوں، ھذا کلام بلیغ فصیح صحیح، میں نے کیا کیا، یعنی خاص کو پہلے ذکر کیا بلیغ کو، اس سے کم جو خاص تھا فصیح اس کے بعد ذکر کیا یعنی عام کو، اور اس سے زیادہ جو عام تھا اس کو سب سے آخر. اب یہ عام لانے کا فائدہ ہی کوئی نہیں. ذرا پہلے والی صورت بناؤ، دیکھو بھائی ایک کلام صحیح ہو تو کیا اس کا فصیح ہونا ضروری ہے؟ نہیں. اور ایک کلام فصیح ہو تو کیا اس کا بلیغ ہونا ضروری ہے؟ نہیں، یہ بھی ضروری نہیں. لہذا جب میں نے کہا، پہلے جب میں نے کہا تھا ھذا کلام صحیح، جب صحیح کہا تھا تو کیا اس صحیح سے پتا چلا تھا کہ وہ فصیح ہے یا نہیں؟ اس میں تو دونوں احتمال تھے. لہذا آگے جب آیا فصیح، ایک نیا فائدہ حاصل ہوا کہ صحیح ہونے کے ساتھ ساتھ یہ کلام کیا ہے؟ فصیح بھی ہے. پھر کیا فصیح کے لیے بلیغ ہونا ضروری ہے؟ فصیح کے لیے تو بلیغ ہونا ضروری نہیں. اگر وہی فصیح مقتضی حال کے مطابق ہے تو بلیغ ہے، اگر مقتضی حال کے مطابق نہیں تو بلیغ نہیں. لہذا فصیح کہا تو بلیغ کا پتہ نہیں. لہذا اب جب میں بلیغ کا لفظ لاؤں گا تو ایک اور فائدہ حاصل ہو جائے گا کہ معلوم ہوا یہ جو فصیح کلام ہے یہ مقتضی حال کے بھی مطابق ہے. تو دیکھو ہر لفظ سے نیا نیا فائدہ آتا جائے گا جب آپ ترقی کے طریقے پر چلیں گے. صحیح سے فصیح کا پتہ نہیں تھا، فصیح کا لفظ آیا اس سے فصیح کا پتہ چل گیا. پھر اس کے بعد بلیغ ہونے کا بھی پتہ نہیں تھا، اگلا لفظ بلیغ آیا تو کس کا پتہ چل گیا؟ بلیغ کا پتہ چل گیا. لیکن اگر آپ اس کا عکس کریں پھر دیکھو سارے یہ ترتیب ہی خراب ہو جائے گی. مثلا میں کیا کہتا ہوں، ھذا کلام بلیغ فصیح صحیح. اب جب میں نے کہہ دیا بلیغ شروع میں ہی لے آیا، تو بلیغ کسے کہتے ہیں؟ جو صحیح بھی ہو اور فصیح بھی ہو. تو اس بلیغ کے اندر ہی صحیح بھی آ گیا، بلیغ کے اندر ہی فصیح بھی آ گیا.
بلیغ کے اندر ہی مقتضی حال کے جو مطابق ہو تینوں چیزیں آ گئیں. تو اسی کے اندر فصیح آیا یا نہیں آیا؟ اور کیا آیا؟ صحیح بھی آیا. اب جب میں آگے فصیح لاتا ہوں کوئی نیا فائدہ ہوا نہیں، وہ تو بلیغ سے ہی پتا چل گیا تھا. بلیغ کہتے ہی اس کو ہیں جو فصیح بھی ہو اور صحیح بھی ہو. تو لہذا آگے جب فصیح لے کر آیا اس کا لانا بیکار ہوا، کوئی فائدہ نہیں اس کے لانے کا. اس کے بعد آخر میں صحیح لے کر آیا، کوئی فائدہ ہوا نہیں. بلیغ سے کیا پتا چل گیا تھا؟ صحیح بھی ہے. بلیغ سے پتا چل گیا تھا صحیح بھی ہے. اور لہذا اس صورت میں جب پہلے خاص کو ذکر کر دیا جائے اور پھر عام کو لایا جائے تو عام کے لانے کا کوئی فائدہ نہیں، لیکن اگر عام کو پہلے لایا جائے اور اس کے بعد خاص کو لایا جائے تو پھر کیا ہوگا؟ فائدہ ہوگا. سننے والے کو ہر لفظ سے نیا نیا فائدہ ہوتا چلا جائے گا. بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ یہی بات ذکر کر رہے ہیں. لِأَنَّ الْعَامَ اِذَا ذُكِرَ بَعْدَ الْخَاصِ، اس لیے کیونکہ عام جب اس کو ذکر کیا جائے خاص کے بعد، کس کو؟ کس کے بعد؟ تو یہ ترتیب ترقی کا طریقہ ہے یا عکس ہے؟ یہاں عکس ہے. تو عام کو پہلے ذکر کیا اس کے بعد خاص کو ذکر کیا تو لا یکون لہ فائدۃ، تو اس کا کوئی فائدہ نہیں. نحو مثال کے طور پر بھائی، اب مثال ذکر کر رہے ہیں سلوک سبیل ترقی کی بھائی. ھذا الکلام صحیح فصیح بلیغ، تو دیکھو صحیح پہلے ہے، بعد میں فصیح آیا نیا فائدہ حاصل ہوا، پھر بلیغ آیا تو نیا فائدہ حاصل ہوا. فَإِذَا قُلْتَ، اگر بس جب آپ نے یہ کہا، اب دیکھو عکس کریں گے. فَإِذَا قُلْتَ فَصِيحٌ بَلِيغٌ، ہاں جب آپ نے کہا فَصِيحٌ، صرف ایک کی ترتیب بدل رہے ہیں، میں نے تو ساروں کی ترتیب بدل دی تھی. کیا کیا تھا؟ بلیغ کو پہلے، فصیح کو اس کے بعد، اور صحیح کو اس کے بعد. یہ صرف ایک لفظ سمجھا دیں، کہتے ہیں اگر آپ یوں کہے فصیح بلیغ، بھائی پورا جملہ کریں اس کو، ھذا الکلام فصیح بلیغ، یوں آپ نے کہا، لا تحتاج الی ذکر صحیح، اب بلیغ کے بعد یہ محتاج نہیں ہے صحیح کے ذکر کا. توجہ ہے، میں نے کیا کہا؟ ھذا الکلام فصیح صحیح بلیغ، اب آخر میں صحیح بڑھانے کی ضرورت نہیں، کیونکہ جب فصیح کہہ دیا تو فصیح سے ہی پتا چل گیا کہ یہ کیا ہے؟ صحیح ہے. یہ معنی کہ فَإِذَا قُلْتَ، جب آپ نے کہا فَصِيحٌ بَلِيغٌ تو لَا تَحْتَاجُ إِلَى ذِكْرِ صَحِيحٍ، تو یہ محتاج نہیں ہے صحیح کے ذکر کا. وَإِذَا قُلْتَ، اور جب آپ یوں کہیں بلیغن، میں صرف یہ کہتا ہوں ھَذَا الْكَلَامُ بَلِيغٌ، جب بلیغ کہہ دیا اب نہ تو صحیح کہنے کی ضرورت آگے اور نہ فصیح آگے کہنے کی ضرورت ہے اس کے بعد، کیونکہ بلیغ وہ ہوگا جو صحیح بھی ہو اور جو فصیح. یہ معنی وَإِذَا قُلْتَ، اور جب آپ نے کہا بَلِيغٌ اَيْ هَذَا الْكَلَامُ بَلِيغٌ، صرف اتنا آپ نے کہا تو یہ لا تحتاج الى ذکر صحیح، یہ محتاج نہیں ہے صحیح کے ذکر کا، ولا فصیح، اور نہ فصیح کے ذکر کا محتاج ہے. بھائی بات سب کو اچھی طرح سمجھ میں آ گئی. وَمُرَاعَاتُ التَّرْتِيبِ الْوُجُودِيِّ، اور رعایت رکھنا وجودی ترتیب کی. بھئی دیکھیے، آپ اپنے کلام کے اندر دو تین چیزوں کو ذکر کرنا چاہتے ہیں، آپ جیسے مرضی ان کو ذکر کریں، کسی ایک کو مقدم کر دیں، کسی ایک کو مؤخر کر دیں، لیکن بلاغت کی رعایت، بلاغت کے اعتبار سے ایک نقطہ یہ کہ بعض اوقات ایک لفظ کو مقدم کیا جاتا ہے کیونکہ خارج کے اندر اور واقعے کے اندر وہ چیز پہلے ہوتی ہے، لہذا متکلم بھی اس کا جو لفظ ہے اس کو مقدم کر دیتا ہے، اور ایک چیز واقعے کے اندر مؤخر ہوتی ہے تو متکلم کیا کرتا ہے؟ اس کا جو لفظ ہے اس کو بھی مؤخر کر دیتا ہے. جیسے دیکھیے بھائی، انسان جو ہے اس کی زندگی کی مختلف حالتیں ہیں، آپ اس کی زندگی کی حالتوں کو بیان کرنا چاہتے ہیں تو اس میں مثلا تین حالتیں، بچہ ہونا، شروع میں انسان کیا ہے؟ بچہ ہے، پھر اس کے بعد جوان ہوتا ہے تو جوان ہونا دوسری حالت ہے، اور پھر تیسری حالت بوڑھا ہونا، یہ چوتھی حالت ہے. تو آپ یوں بھی کہہ سکتے ہیں بھائی دیکھیے، میرے کلام پہ نظر رکھنا،
میں بیان کیا کرنا چاہتا ہوں، انسانی زندگی کے مختلف ادوار، مختلف حالتیں. میں کہتا ہوں بھائی انسان کی زندگی کی مختلف حالتیں ہیں، مثلا بوڑھا ہونا، بچہ ہونا، جوان ہونا. کلام میرا غلط ہے یا صحیح ہے؟ کلام تو میرا صحیح ہے، یہی حالتیں ہیں، لیکن کوئی ترتیب ہے؟ ترتیب نہیں، ترتیب نہیں. خارج میں انسان پہلے بوڑھا ہوتا ہے کہ پہلے بچہ ہوتا ہے؟ پہلے بچہ. تو خارج کی اور وجود میں جو چیز مقدم تھی، آپ کلام میں بھی اس کو مقدم کر دیتے ہیں، تو اس سے اس میں حسن پیدا ہو جاتا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو آپ کس چیز کی رعایت رکھتے ہیں؟ خارج اور واقعے کی. لہذا خارج اور واقعے کے اعتبار سے ترتیب کی رعایت رکھتے ہوئے آپ مثلا کیا کہتے ہیں؟ انسان کی زندگی کے مختلف احوال ہیں، مثلا بچہ ہونا، اس کے بعد جوان ہونا اور بوڑھا ہونا. دیکھو اب آپ نے بچہ ہونا اس لفظ کو مقدم کیا. کیوں مقدم کیا؟ کس کی رعایت رکھی؟ خارج اور واقعی کی، یعنی وجود کی رعایت رکھی، یہ مقدم ہوتا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی و مراعات الترتیب الوجودی، اور رعایت رکھنا وجودی ترتیب کی، یعنی جس طرح وجود میں ترتیب ہے، ایک چیز پہلے ہے اس کو پہلے لانا، جو بعد میں ہے اس کو بعد میں لانا. جیسے بھائی دیکھیے، ایک ہے نیند اور ایک ہے اونگ آنا. اونگ آتی ہے انسان کو، غفلت طاری ہو جاتی ہے، نیند آنے لگتی ہے. تو پہلے نیند آتی ہے یا پہلے اونگ آتی ہے انسان کو؟ پہلے خارج میں اونگ آتی ہے، پھر اس کے بعد نیند آیا کرتی ہے. چنانچہ تو اونگ خارج میں اور وجود میں مقدم، لہذا اسی لیے قرآن کے اندر بھی نیند اور اونگ کا ذکر آیا، تو وہاں پر بھی اونگ کو نیند پر کیا کر دیا گیا؟ مقدم کر دیا. دیکھیے بھائی، نحو مثال کے طور پر لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، اور نہ تو اس کو اونگ آتی ہے، ولا نوم اور نہ نیند. یعنی اللہ تعالی کی ذات کو نہ اونگ آتی ہے اور نہ نیند آتی ہے. تو سنۃ لفظ کو مقدم کر دیا گیا نوم پر، اور نقطہ کیا ہے؟ کس کی رعایت رکھی گئی؟ ترتیب وجودی کی، یعنی خارج اور واقعے کی ترتیب رکھی گئی اس کے مطابق. چلیے بس، بہذا هو المرام. اللہ اعلم بحقیقت الکلام.